بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سورہ اخلاص کے فضائل. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. روزانہ 200 مرتبہ بوضو پڑھنے سے 9 بڑے فائدے حاصل ہوتے ہیں. نمبر 1، اللہ رب العزت 300 عذاب کے دروازے بند کرے گا، مثلا دشمنی، قرض، فتنہ وغیرہ. 300 دروازے رحمت کے کھولے گا، 30 دروازے رزق کے کھولے گا. اللہ تعالیٰ غیب سے رزق دے گا بغیر محنت کے. اللہ پاک اپنے علم سے علم دے گا. 36 مرتبہ قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ملے گا. 50 سال کے گناہ معاف ہوں گے. اللہ پاک جنت میں 20 بنگلے دے گا. یاقوت و مرجان زمرد کے بنے ہوئے ہوں گے. ہر بنگلے کے 70,000 دروازے ہوں گے. 2,000 رکعت نماز نفل پڑھنے کا ثواب ملے گا. جب بھی موت آئے گا تو جنازے میں 1,10,000 فرشتے شریک ہوں گے.